बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं तकरार और मैं हूं इमरान खान। नाज़रीन, तारीख को अगर हम पढ़ें तो कौमों की ज़िंदगी में बाद औक़ात ऐसे मोमेंट्स आते हैं, ऐसे लम्हात आ जाते हैं जब उन्हें फ़ैसला करना पड़ता है। वो चाहते हैं फ़ैसला करना, तब भी करना पड़ता है। वो नहीं चाहते, फिर भी उनको फ़ैसला करना पड़ता है। एक ऐसे रास्ते पर लाकर उनको उनकी तकदीर जो है वो खड़ा कर देती है कि जहाँ फ़ैसला लिए बगैर गुजारा नहीं होता। अगर अच्छी क़यादत होगी तो अच्छे फ़ैसले होंगे, अच्छी क़यादत नहीं होगी तो फ़ैसले भी उसी तरह के होंगे। अब ऐसा लगता है कि पाकिस्तान में भी वो वक्त आ गया है। वो वक्त अब हमारे सर पे खड़ा है जब हमें फैसला करना होगा कि पाकिस्तान को चलाना किस तरह से है, पाकिस्तान को बनाना किस तरह से है और किस तरीके से पाकिस्तान को आगे लेकर बढ़ना है। हमारे साथ अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद साहब इस वक्त मौजूद हैं और जितने भी इशूज़ हैं उन सब पे हम इनसे बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले शेख साहब, आपका शुक्रिया अदा करते हैं, आपने हमें ज्वाइन किया है। पहला सवाल शेख साहब मेरा यह है कि शुमाली वज़ीरिस्तान में एक ऑपरेशन की अब शुनीद है। पहले गवर्नमेंट इस पे बात करते हुए डर रही थी, बाद में कल खुर्रम दस्तगीर साहब ने, वफाकी वजीर हैं वो, उन्होंने मेरे प्रोग्राम में कहा कि टारगेटेड ऑपरेशन हो रहा है। कल रात को खबर भी आई कि ऑपरेशन की अब तैयारियां हैं और ये लग रहा है कि अब शुमाली वज़ीरिस्तान में वो ऑपरेशन हो जाएगा जिसके बारे में शेख रशीद साहब कहते थे कि अगर ये हुआ तो कुछ अच्छा नहीं होगा। देखिए, अभी आपने जो तमहीद शुरू की है, इनको रास्ते का पता ही नहीं। ये पगडंडियों के लीडर थे, ये दलदल में कौम को लेके जा रहे हैं, ये खाई में कौम को गिराने लगे हैं, बिकॉज दे आर टोटली कंफ्यूज। एक ऑपरेशन 3-4 दिन पहले जो कि हुआ है, उसमें कुछ लोग जो हैं वो वहां जाँ बहक हुए हैं। और अगर फौज कुछ करने जा रही है तो मेरी अभी इमरान खान साहब से एक लंबी चौड़ी मीटिंग हुई है और वो खुद ये कह रहे हैं कि भाई देखें, अगर कुछ करना है तो पहले हमें बताएं तो सही आप करने क्या जा रहे हैं। और 4 APC की मीटिंगें हुई हैं जिसमें 3 में मैं शरीक था, एक में इन्होंने मुझे बुलाया नहीं, खौफजदा क़यादत ने, बीमार ज़हन की सोच ने। 4 की 4 APC में इन्होंने मुज़ाकरात की बात की है। वो कौन सा ऑल ऑफ सडन इनको अबाउट टर्न लेना पड़ा है कि ये अब ऑपरेशन पे जा रहे हैं और जहां कंसल्टेशन की बात हो रही थी वहां कन्फ्रंटेशन की बात हो रही है, वहां ऑपरेशन की बात हो रही है। और देखें, शुमाली वजीरिस्तान में पता नहीं 2 किस्म की आरा है। एक तो कहते हैं कि बर्फ में लोग वहां मौजूद होते हैं, एक कहते हैं वहां से वो निकल चुके होते हैं। लेकिन इसका ब्लो अप जो होगा और इस्लामाबाद में होगा, और इसका ब्लो अप जो इस्लामाबाद में होगा, उसके नताइज के लिए क्या ये लोग तैयार हैं? ये बुज़दिल लोग हैं। जीने का हक बहादुर लोगों को ही होता है। और हम यहां आपको इंटरव्यू दे रहे हैं इस्लामाबाद से, अल्लाह के फजलो करम से 4-4 दफा हम पर हमले हुए हैं और हमारा ये ईमान है, 5-5 लाशें हम घर लेकर आए हैं कि जो रात कब्र में है वो बाहर नहीं है। और अल्लाह ही है जो हिफाजत करने वाला है और सारी टेक्नीशियनें और सारी सिक्योरिटियां काम नहीं आती। सो ये जो इजलास हो रहा है परसों, ये बड़ा बंबू किस्म का इजलास होगा, बंबूर किस्म का इजलास होगा और इसमें फैसला करना होगा कि भाई ये क्या करने जा रहे हैं ये लोग। और कौमी असम्बली को एतमाद में लिए बगैर, अपोजिशन को एतमाद में लिए बगैर जो कुछ ये करने जा रहे हैं, मैं समझता हूं इसका नतीजा बुरा निकलेगा और इतना बुरा निकलेगा कि इनको इन महीने 1.5-2 महीनों में लेने के देने पड़ जाएंगे। और ये जनवरी तकरीबन खत्म है, फरवरी मार्च इस पाकिस्तान की आने मुस्तकबिल की सियासत का एक नया बाब लिखने जा रहे हैं ये, अगर ये जा रहे हैं इस किस्म के हालात के लिए। और उसमें कौम कितनी ऑन बोर्ड है, अपोजिशन कितनी बोर्ड है। और एक दफा समीउल हक को बुला के खराब किया इन्होंने। और समीउल हक तो बहुत क्लियरली कह रहे हैं, वो कह रहे हैं जी बिल्कुल सियाको सबात से हट गई है गवर्नमेंट। मुझे बुलाया था, मुझे कहा था कि मुज़ाकरात की राय हमवार करो और बाकायदा दिसंबर की आखिरी तारीख में अखबारात में खबर छपी थी, उसकी कोई तरदीद उस वक्त नहीं की थी वज़ीर आज़म हाउस ने। देखें जी, समीउल हक को और किस लिए बुलाना था? कोई निकाह पढ़वाना था उससे? वो देखें, ककोड़ा खटक के एक बहुत बड़े अदारे के मोहतमिम है, बड़े बाप का बेटा है और उम्र के इस हिस्से में जाहिर है झूठ बोलना मैं नहीं समझता कि इतने बड़े मुदर्रिस और इतने बड़े शेखुल हदीस का झूठ बोलना, उन पे आप ये शक कर सकते हैं। गवर्नमेंट ही झूठ बोल रही है और इसका वतीरा है गवर्नमेंट का। ये जहां फंसते हैं वहां स्लिप कर जाते हैं। और आज 7-8 महीने तक इन्होंने, मैं समझता हूं कौमी मुजरम है ये,
انہوں نے مذاکرات شروع نہیں کیے، سب سے دھوکے بازی کی ہے، سب سے انہوں نے فراڈ کیا ہے، سب سے انہوں نے چال بازی کی ہے، سب سے انہوں نے دھوبی پٹکا مارا ہے، انہوں نے اندر کی بات سینے میں چھپا کے رکھی ہے، اور سب سے زیادہ نقصان میں یہ رہیں گے. ہمارے دیکھیں میاں صاحب کہتے ہیں مذاکرات ہمارے لیے بہترین آپشن ہے، ہم مذاکرات کریں گے. چودھری نثار صاحب کہتے ہیں آگے بڑھ گئے ہیں، کافی قریب پہنچ گئے ہیں، بات ہو رہی ہے. یہ تو بار بار منہ سے تو یہی کہتے رہے کہ مذاکرات ہو رہے ہیں، انہی کی طرف چل رہے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ نیت نہیں تھی، صرف زبانی غلامی کہہ رہے تھے؟ میں تو یہی سمجھ رہا ہوں، کیونکہ مظلوم مولانا فضل الرحمان صاحب سے وہ بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور جو پچھلی دفعہ چودھری نثار صاحب نے لوگوں کو سلیکٹ کیا تھا وہ بہتر لوگ تھے، میرا خیال ہے کہ وہ نان پولیٹیکل ریلیجس پریچر تھے اور مذہبی سکولر تھے، اور مذہب میں ان کا بڑا نام اور مقام تھا، اور انہوں نے اپنی سیاسی دکان نہیں چمکانی تھی، اور انہوں نے سیاست کا پوائنٹ سکور نہیں کرنا تھا. جو لوگ پچھلی دفعہ چودھری نثار صاحب نے بقول جن کے نام آئے اور جس کے لیے حکیم مسعود صاحب کا خط بھی آیا، اور اگر وہ لوگ ہوتے تو شاید اس کا کوئی نہ کوئی نتیجہ اب نکل آیا ہوتا. اب تو میرا خیال ہے پینیٹریشن کافی زیادہ ہو گئی ہے، اور کل پرسوں جو آرے بازار میں واقعہ ہوا ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اس کا بچے کا تعلق بھی جو ہے وہ اسلام آباد سے ہے. اگر یہ سچ ہے، ممکن مجھے نہیں معلوم کہ جو خودکش تھا، جو میں نے آج اخبار میں پڑھا ہے، اور جو بنو میں واقعات ہوئے ہیں، یہ کوئی وہ واقعات نہیں ہے. لیکن کیا اسٹیٹ اس پہ اتنی ریئیکٹ کرے گی؟ میں سمجھتا ہوں قوم جو ہے واقعی تھک چکی ہے یہ باتیں سن کے. جس قوم کے پاس نہ گیس ہے، نہ بجلی ہے، نہ نوکری ہے، نہ تنخواہ ہے، نہ پانی ہے، اس کو بم ہی مل رہے ہیں، اس کو ڈانٹ ہی مل رہی ہے، اپنے خاندانوں کو بانٹ رہے ہیں. آپ دیکھیں موجودہ حکومت کیا کر رہی ہے، اس کاظمی اس کو پھر لگا دیا جس کو چودھری افتخار کے خوف سے کی بات کر رہے ہیں نہیں لگا. شجاعت عظیم کو کہ اس کو ڈوئل نیشنلٹی ہے، اور جو پنجاب کا سرمایہ کاری کا چیئرمین تھا اسے پاکستان کا چیئرمین لگا دیا، جو ایل ڈی اے کا ہیڈ تھا اسے سی ڈی اے کا ہیڈ بنا دیا. یہ لوری گروپ قبضہ کر رہا ہے اس ملک پہ، اور یہ پنجاب کی قیادت جو ہے اس ملک کی آنکھوں میں، قوم کی آنکھوں میں مرچیں دھول جھونک رہی ہے، مرچیں ڈال رہی ہے. آپ ان کی اپائنٹمنٹ دیکھیں، بیت المال میں کس کو لگایا، اٹارنی جنرل کس کو لگایا، اللہ آپ کا بھلا کرے کس کو لگایا انہوں نے، بے نظیر انکم سپورٹ کس کو لگایا، نجکاری کمیشن. سب 2 نمبر کی باتیں ہو رہی ہیں. آپ دیکھیں گے، میں تو چیخ رہا تھا آپ کے پروگراموں میں بھی، میں نے کہا کہ 1 جنوری سے ان کی حکومت آئے گی، اور خاک حکومت آئی ہے، اور 24 دن میں 48 دھماکے ہو چکے ہیں. ہائیسٹ ریٹ جو ہے، ہائیسٹ ریٹ دھماکوں کا پاکستان میں بدترین تخریب کاری ان دنوں میں ہوئی ہے. بالکل رائٹ. اور نااہلی کی یہ اتنی انتہا ہے کہ نہ قوم کو سمجھ آ رہی ہے کہ کیا کرنے جا رہے ہیں. ایک تحفظ پاکستان آرڈیننس نکالنے جا رہے ہیں، حرام ہے، مجھے پتا ہو، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کیا کرنے جا رہے ہیں وہ. اور لوگوں سے کیا سلوک ہے. میرے ہلکے والے لوگ آج دیکھیں اخباروں میں لیڈ لوگوں کی لگی ہے، وہ کہتے ہیں جی ہمیں تو اس لیے گیس اور پانی اور بجلی نہیں مل رہا کہ ہم نے شیخ رشید کو ووٹ دیے تھے، ہمارا یہ گناہ ہے کہ ہم نے قلم دوات کو ووٹ دیے تھے، اس لیے ہمیں اس کی سزا مل رہی ہے. نہیں شیخ صاحب، آپ اپنے لوگوں کو یقین دلائیں، اپنے لوگوں کو آپ یقین دلائیں، وہ باقی شہروں میں بھی نہیں مل رہی ہے، اور باقی شہروں میں بھی بجلی نہیں ہے، گیس نہیں ہے. بلکہ آج وزیر صاحب کا بیان بھی آ گیا ہے کہ گیس کا مسئلہ آئندہ 1-1.5 مہینہ اور مزید حل نہیں ہوگا. بجلی کی لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ 12 سے 16 گھنٹے جو ہے وہ معمول ہے. اس کے بعد پھر گیس جو ہے نا وہ ان کے دماغ کو ہی چڑھے گی، وہ کسی ان کے دماغ کی گیس چیمبر میں جائے گی. کیونکہ مسئلہ تو ابھی ہے جب لوگوں نے کھانا پکانا ہے. سارے ملک میں آپ نے اس طرح خیرات کے طور پر دی گیس کہ اب نہ گاڑیوں کے لیے گیس ہے، نہ گھر کے لیے گیس ہے، نہ کھانے کے لیے گیس ہے. اور گیس ان کے دماغ کو اتنا چڑھ گئی ہے کہ یہ 2-3 مہینے میں فیصلہ ہو جائے گا کہ یہ گیس ان کو کہاں لے کے جاتی ہے، ان کا سیاسی دھوم دھڑکا کرتی ہے یا ان کا تیا پانچا کرتی ہے. You have to see this 3 months. اچھا شیخ صاحب ایک چیز بتائیے گا کہ اب جس آپریشن کی بات ہو رہی ہے، شمالی وزیرستان کی بات ہو رہی ہے، لوگ کہتے ہیں وہ بارود کا ڈھیر ہے، وہاں طالبان بہت طاقت میں ہے، وہاں پہ جو گروپس ہیں ان کے ساتھ لڑائی سے بہتر تھا کہ مذاکرات کیے جاتے. یہ باتیں ہمیشہ سے ہو رہی ہیں، آج نہیں ہو رہی. تو شیخ صاحب جس طرح آپریشن راہ راست ہوا تھا سوات میں محدود پیمانے پہ، جنوبی وزیرستان میں ہوا تھا محدود پیمانے پہ، ان آپریشنز کے نتیجے میں جس طرح ہمارے شہروں میں دھماکے ہوئے، بڑے شہروں میں پاکستان کے، تو شمالی وزیرستان کا ریئیکشن آپ کو کیا لگتا ہے کس طرح کا آئے گا، اور کیا اس ریئیکشن کو فیس کرنے کے لیے
पाकिस्तान की गवर्नमेंट और हमारे इदारे तैयार हैं? देखें, इस चौथी जो हुई एपीसी, उसमें मुझे नहीं बुलाया गया, और हालांकि ये सारे एक एक पार्टी के लोग थे वहां। शेरपाव साहब के क्या कोई 200 मेंबर थे उनके, शुजा साहब के 10,000 मेंबर थे, और क्या वो जो सलवी ग्रुप है उनके कितने मेंबर थे। पहली जो 3 मीटिंगों में मैं रहा, मुझे अच्छा याद है कि जनरल कियानी ने और जनरल पाशा ने, मुझे अब तारीख याद नहीं, इवन फजल रहमान की मीटिंग में सबकी ये राय थी। तीनों एपीसी में मैं शामिल था। तीनों एपीसी में जनरल कियानी साहब ने और जनरल पाशा साहब ने ये कहा कि देखें, हम ये मानते हैं कि शिमाली वजीरिस्तान मेन हब है और शिमाली वजीरिस्तान को एड्रेस किए बगैर ये मसले टैकल नहीं हो सकते, और अगर हमने इन हालात को ठीक करना है तो हमने शिमाली वजीरिस्तान जाना है। लेकिन इसका बैकफायर जो होगा, मुझे आज भी याद है कि जनरल पाशा ने ये कहा, मीटिंग में सरेआम ये बात की, कियानी ने कहा कि इसका बैकफायर जो है वो बहुत खौफनाक होगा, इससे आप दुश्मनों की ख्वाहिशों को पूरा करेंगे और बेहतर रास्ता यही है कि कोई हल निकला जाए। लेकिन मैं समझता हूं कि मियां नवाज शरीफ साहब ने इसमें कोताही बरती है, और 7-8 महीने 9 महीने उन्हें जो मिले, और इमरान खान ने मुझे आज ये बात कही कि जब नवाज शरीफ साहब उन्हें हॉस्पिटल मिलने आए तो इमरान खान ने मुझे कहा कि मैंने उन्हें एक ही बात कही कि भाई पहले इस मसले को हल करो, बाकी और कोई मसला नहीं है, ये मसला टॉप प्रायोरिटी पे करें। और वो टॉप प्रायोरिटी पे खाक होना था। यहाँ अपॉइंटमेंटों से ही फुर्सत नहीं है इनको, और जो हालात बनते जा रहे हैं, मैं तो मायूसी नहीं फैलाना चाहता, लेकिन खुद मैं अंदर से मायूस हूं कि इस केस को सही तौर पर हैंडल नहीं किया जा रहा। शेख साहब, जो ये फैसले कर रहे हैं, जिस तरफ ये लेकर जा रहे हैं, अभी इन्होंने एक ऑर्डिनेंस भी पास किया है, पावर्स दे रहे हैं सिक्योरिटी फोर्सेस को, और जो लग रहा है कि पेशावर में भी वो जो कल हम पढ़ रहे थे कि पेशावर को 5 हिस्सों में तकसीम करेंगे, फिर वहां पे भी ऑपरेशन करेंगे, पूरे के पूरे केपीके में एक बड़ा ऑपरेशन होने जा रहा है। हम मुतहम्मिल हो सकते हैं इसके? देखे, कॉरिडोर तो मेन देखे ना, अभी अमेरिकन और क्या सूरत हाल जा रही है, क्या अमेरिकन जा रहे हैं वहां से? यकीनन नहीं जा रहे। और अगर यही सूरत हाल रहे कि लोग सैंडविच बन जाएं तो केपीके की गवर्नमेंट तो बहुत बड़े प्रेशर में आ जाएगी, और वहां लोग देखें आगे इतनी बड़ी तादाद में नकले मकानी कर रहे हैं, और शिमाली वजीरिस्तान में भी 4-5 लाख लोग तो होंगे, और इन 4-5 लाख लोगों का, और देखें ना, सबसे ज्यादा आबादी के लिहाज से दुनिया में सबसे ज्यादा आबादी में जो तेज लोग हैं वो बाजोड़ के लोग हैं। वो बाजोड़ शिमाली वजीरिस्तान की बात में तो नहीं आता, लेकिन शिमाली वजीरिस्तान में ये 4-5 लाख लोग, ये इतनी बड़ी नकले मकानी, ये कैसे मैनेज होगी, और इन सर्दियों में कैसे मैनेज होगी, मुझे नहीं पता। मैं टेक्निकल आदमी नहीं हूं, मैं पॉलिटिकल आदमी हूं, और मैं तसव्वुर कर रहा हूं कि शायद मंडे को नवाज शरीफ साहब कौमी असम्बली को एतमाद में लें। अगर नहीं ले रहे, अगर वो नई कौम से मंडे को अपना आके बयान दे रहे, तो इसका मतलब है बकवास है, घुग्गू घोड़े बैठे हुए हैं। नहीं, लेकिन शेख साहब, ये तो मैं आपको मुबारकबाद पेश करूंगा। आप बार बार कहते रहे हैं, एमक्यूएम के कायद ने भी ये बात की कि पार्लियामेंट को और कौम को मियां साहब एतमाद में लें। तो अब मियां साहब की जानिब से कल भी एक वफाकी वजीर ने कहा, और खबर अब खुल रही है कि मियां साहब शायद अब कौम को एतमाद में लेने वाले हैं। मियां साहब से आप क्या जानना चाह रहे हैं, आने वाले हालात जो हैं उनको आप किस तरीके से देख रहे हैं, और क्या हम एक बहुत बड़ी तादाद में नकल मकानी करने वाले लोगों को अब संभाल सकते हैं? बाकी शहरों की हालत क्या होगी? ब्रेक के बाद शेख साहब आपसे बात करते हैं, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। शेख साहब, मियां साहब ने अब पार्लियामेंट से अगर वो खिताब करने आ रहे हैं तो आप लोग यकीनन वहां पे मौजूद होंगे। आपको लगता है अभी मजीद डिबेट की जरूरत है, या हुकूमत फैसला कर चुकी है कि अब ये स्टेप है, ये हुकूमत को अब लेना है? देखिए, एक तो पॉजिटिव बात जो मुझे नजर आ रही है कि लो प्रोफाइल पे रहें तो बेहतर करेंगे, धूम धड़का करेंगे तो ठुस हो जाएंगे ये, और सारे मुल्क को भी ले डूबेंगे। सो लो प्रोफाइल में अगर कुछ काम होने जा रहा है तो उसका मुझे नहीं मालूम, और मुझे पूरा यकीन है कि नवाज शरीफ साहब नहीं एड्रेस करने जा रहे मंडे को। वैसे ही ये लोगों को गोली दे रहे हैं, और ये कहा जा रहा है कि वो कौम से खिताब करने जा रहे हैं, और इल्ताफ हुसैन ने भी ये बात उनसे कही। उनको शायद ये इंफॉर्मेशन हो कि शायद वो जा रहे हैं, नहीं जाएंगे। उनके पास कहने के लिए है क्या, और अवाम को देने के लिए है क्या?
اور جب ان سے کوئی یہ منڈے کے دن سوال یہ کرے گا جی کہ یہ 7-8 مہینے جو آپ کو مذاکرات کا یونانیمس مینڈیٹ ملا اس کو آپ نے کیوں نہیں کیا؟ اس میں آپ نے کیا آپ نہیں سمجھتے کہ یہ آپ کی قومی ذمہ داری تھی کہ سب پارٹیوں نے آپ کا مینڈیٹ دیا اور انہوں نے اب نیا کٹا کھول دیا کہ سمیع الحق صاحب کو ہم نے تو جی بلایا ہی نہیں تھا؟ بابا اندھے ہیں لوگ، سب نے فوٹویں دیکھی ہیں، اور کس کام کے لیے آپ نے بلایا تھا؟ پھر 2 دن بعد فضل الرحمان صاحب کو چودھری نثار صاحب نے بلایا، اور فضل الرحمان صاحب نے یہ بات ضرور کہی کہ ایسا نہیں ہے جیسا سمیع الحق صاحب نے کہا ہے، لیکن وہ تو ان کی 2 ذاتی معاملات ہیں۔ لیکن کوئی آگے بڑھے، کوئی بڑھے تو صحیح، کسی کو اعتماد میں لیا گیا۔ پھر نواز شریف صاحب نے کہا کہ منور حسن صاحب، عمران خان، سمیع الحق اور فضل الرحمان یہ آگے بڑھیں۔ اور بابا کسی کے رابطہ کیا، ایک سمیع الحق سے اگر آپ نے رابطہ کیا تو اس کا سمیت ہنڈیا چرائے میں پھوڑ دی آپ نے، اور طالبان کو بھی موقع دے دیا کہ آپ نے یہ کہنے کا کہ آپ اسی طرح کرتے ہیں لوگوں کے ساتھ جو آپ نے سمیع الحق کے ساتھ کیا، آپ غیر سنجیدہ لوگ ہیں۔ دیکھیں نا ان کو کتنی تقویت ملی پرائم منسٹر ہاؤس کے اس بیان سے کہ ہم نے ان کو کوئی اختیار نہیں دیا، اور طالبان یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے مولانا سمیع الحق کے جو لوگ آئے ان سے ہم رابطے میں تھے اور ہماری بات چل سکتی تھی، اور لیکن جو کچھ سمیع الحق صاحب سے کیا وہ آپ نے عین چوراہے میں ہنڈیا پھوڑ دیے۔ اور کل سے آپ کو دیکھیں نا میڈیا کے بھی نام چلنا شروع ہو گئے ہیں، اور وہ آج بانٹے گئے ہیں نام اسپیشلی اسلام آباد میں کہ بھئی یہ لوگ جو ہیں وہ ہٹ لسٹ پہ ہیں، اور اگر کوئی دوسری ایجنسی بھی ان کو مروا دیتی ہے یا وہ مارے جاتے ہیں، کیونکہ ہمارے آپ بعض اینکر تو آپ کو پتا نا انٹرنیشنل فیم کے آدمی ہیں، اور ان کے پیچھے بھی ایجنسیاں ہوتی ہیں اور ان کے ساتھ بھی ایجنسیاں ہوتی ہیں، اور ایجنسیوں کے لیے کئی کام بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ میں سب کی بات نہیں کر رہا، چند محدود۔ اگر کسی جگہ کوئی بیک فائر ہو جاتا ہے، بیک لیش ہو جاتا ہے، تو یہ تو سارے حالات ہی، اور جو کچھ ایکسپریس میں آپ دیکھیں ہوا 3 لوگوں کو، وہ بیچارے تو کوئی اینکر نہیں تھے۔ دیکھیں نا ان بیچاروں کا کیا گناہ تھا، ایک ٹیکنیشین تھا، ایک چوکیدار تھا، ایک ڈرائیور تھا، نہ لینے میں نہ دینے میں، نہ وہ کسی رائے عامہ کو بنا سکتے تھے نہ خراب کر سکے تھے۔ پیٹ کی آگ کو بجھانے کے لیے وہ نوکری کر رہے تھے، اور سیاست کی آگ میں وہ جل گئے اور اللہ کو پیارے ہو گئے۔ شیخ صاحب ابھی یہ جو لسٹیں آ رہی ہیں، کوئی کسی کو بھی مار دے گا تو اب تو ایک فتویٰ جاری ہو گیا ہے طالبان کی جانب سے، تو اس فتوے کی آڑ لے کر کوئی بھی کسی کو مار دے گا اب؟ میں نے تو آج وہ فتوے پڑھے ہیں، بلکہ میرے سامنے ہی پڑے ہوئے ہیں، میں تو پریشان ہو گیا کتنا کام کیا گیا، طالبان کتنا کام کرتے ہیں، جس طرح انہوں نے فتوے اکٹھے کیے ہیں اور جس طرح فتوے لیے ہیں اور تحریری فتوے دیے ہیں۔ میں تو بڑا ہی حیران ہوا کہ بہت کام کے انہوں نے مستند قسم کے فتوے دیے ہیں، اور ایسے نام ہے کہ جو فتویٰ دینے کی اہلیت رکھتے ہیں، اور یہ تو بڑا لمبا پھڈا ہونے جا رہا ہے۔ اور یہ لمبا پھڈا اگر یہی جو فتویٰ آ گیا ہے اس کے بعد تو میرا خیال ہے کہ اگلا مہینہ فروری بڑا خونی ہو جائے گا۔ مارچ کی تو میں احتیاطاً بات کرتا ہوں کہ یہ ٹرینڈ سیٹر ہو جائیں گے یہ 2 مہینے کے کدھر حالات جا رہے ہیں، اور اس میں میرا خیال ہے کہ جو سب لوگ کہہ رہے ہیں، میں تو نہیں کہہ رہا، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ 7 مہینوں میں ایک دفعہ آپ کو یہ آزمانا چاہیے تھا، جو ساری سیاسی پارٹیوں نے وہاں، فضل الرحمان صاحب نے تو وہاں سے سعودی عرب سے اس کو ناخوشی کا اظہار کیا ہے، لیکن ایک دفعہ آپ ناخوشی کا اظہار کریں اور دوسری طرف ان کی کیبنٹ میں شامل ہوں، بلکہ مجھے تو بڑی مستند اطلاعات ہیں کہ اب یہ بلکہ میرے پاس تو ایسی خبریں ہیں، دیکھیں اسحاق ڈار صاحب نے جو 8-10 دن پہلے فرنٹ پیج پہ چھپا ہے کہ 2-3 سال کے لیے سیاست بند کر دی جائے اور سب پارٹیاں مل کے گورنمنٹ بنائیں، یعنی یہ کولیشن گورنمنٹ کی طرف جانا چاہتے ہیں۔ اور میں یہ پہلے کہہ چکا ہوں، اللہ کو معلوم ہے کہ کولیشن گورنمنٹ آنی ہے، نواز شریف کی حکومت چلنی ہے، یا ٹیکنوکریٹس آنے ہیں، یا کچھ اور ہونا کچھ ہے۔ پہلے لوگ 5 سال کہتے تھے، 5 سال کہتے تھے، عام آدمی سے بات کرو وہ کہتا ہے، پہلے تو لوگ یہ سوچنا ہی گناہ سمجھتے تھے کہ یہ 4.25 سال لگائیں گے، اب عام آدمی سے گلی محلے میں بات کرو کہتا ہے یہ سال کٹ لینے تے بڑی گل ہے، نواں سال دیکھ لوں، یہ سیاسی حکومت تو بہت بڑی خبر ہوگی، کیونکہ وہ دیکھ رہے ہیں ٹینٹ ہے فش ہے یہ گورنمنٹ، کیا کر رہی ہے، کیا ڈیلیور کیا ہے انہوں نے، بلکہ زیادہ پنگے لے رہی ہے، اور ایسے پنگے لے رہی ہے جس میں کوئی بھی بڑا آدمی اس کی بھینٹ چڑھ سکتا ہے۔ میں کوئی بڑا آدمی نہیں، غریب ماں باپ کا بیٹا ہوں، لیکن مجھ سے لے کے ٹاپ ہیڈ تک
کوئی آدمی بھی اس کی بینڈ چڑھ سکتا ہے. تو شیخ صاحب عام آدمی کی سیکیورٹی کا تو کوئی چکر ہی نہیں ہے دے سکتا. یہاں پہ میڈیا محفوظ نہیں ہے, یہاں پہ سیکیورٹی پرسنل محفوظ نہیں ہے, سیاستدان محفوظ نہیں ہے, عام آدمی محفوظ نہیں ہے, تو تحفظ یہ کس کو دے رہے ہیں جس کے لیے عام آدمی کے لیے تو یہ ملک ہی نہیں بنا, عام آدمی کے لیے تو یہ پارلیمنٹ نہیں بنی, عام آدمی کے لیے جمہوریت نہیں بنی, عام آدمی کے لیے سینٹ نہیں بنی. عام آدمی مجھے پریس گیلری میں چھوڑیں, وزٹنگ گیلری میں جا کے بتا دے, میں مان جاؤں کہ میں عام آدمی انڈیا میں ہی آ گیا ہے, وہ جھاڑو لے کے چونک میں بیٹھا ہوا ہے, عام آدمی کا ہی مقدر ہے. عام آدمی تو یہاں دھکے کھانے کے لیے پیدا ہوا ہے, ان کے اپنے خاندان بانٹنے کے لیے اور عام آدمی ڈانٹنے کے لیے. ان کو اتنی ڈانٹیں پڑ رہی ہیں, اتنے دھکے پڑ رہے ہیں, اتنے ان کو مکے گھونسے لگ رہے ہیں, پر یہ ہے کہ ٹس سے مس نہیں کر رہے ہیں. یہ بھی سمجھ گئے ہیں کہ آنے والے بھی ایسے ہی ہیں اور جانے والے بھی ایسے ہی ہیں, جن کو ووٹ دیے دیکھیں نا. اب جب حکمران آئے ہیں, اعتماد ختم ہو, اب جب حکمران آئے ہیں ان کی سیکیورٹی کے اوپر سینکڑوں لوگ تعینات ہیں. ان کے گھروں کے باہر آپ دیکھ لیں کیسی زبردست شاندار سیکیورٹیاں ہیں, وزراء کی آپ سیکیورٹیاں دیکھ لیں شاندار سیکیورٹیاں ہیں, گورنر کی آپ دیکھ لیں, یہ سب لوگوں کی سیکیورٹیز دیکھیں اور عام آدمی کی حالت آپ دیکھیں. جس بازار میں لوگ روزانہ جا رہے ہیں, جس درگاہ پہ روز روزانہ جا رہے ہیں, جس دفتر میں ہم کام کر رہے ہیں, یہاں تو کوئی سیکیورٹیاں نہیں. دیکھیں میں وزراء اور نواز شریف صاحب اور شہباز شریف اور دوسرے لوگوں کی سیکیورٹی کے مخالف نہیں ہوں. مجھے اندازہ ہے اس ملک کے حالات کتنے خراب ہیں, اور عمران صاحب جس آدمی نے 50 میٹر پہ پولیس والا کھڑا کرنا, شیخ صاحب آپ کو لگتا ہے کہ یہ جسٹیفائیڈ ہے؟ دیکھیں یہ تو کام ہی نہیں آئیں گے, یہ ان کو سمجھ نہیں ہے نا. دیکھیں یہ ان کو سمجھ نہیں ہے. اگر ان کو یہ سمجھ آ جائے کہ یہ نہ صرف ہتھیار پھینکیں گے بلکہ ان کے ہتھیاروں سے ہی ماریں گے. یہ میں نے عاشورہ کے دنوں میں جو صورتحال پنڈی میں دیکھی ہے کہ جس طرح انہوں نے ہتھیار پھینکے ہیں اور بھاگے ہیں, یہ اس سے زیادہ کچھ نہیں کریں گے. لڑتا کون ہے؟ دیکھیں وہ تو مرنے کے لیے لڑ رہے ہیں, مقابلہ ہی کوئی نہیں ہے. وہ تو مرنے کے لیے آ رہے ہیں, لڑنے کے لیے نہیں آ رہے, مرنے کے لیے آ رہے ہیں, اور ہم بچانے کے لیے لڑ رہے ہیں. اور کسی کو کوئی کتنی طاقت سے بچا سکتا ہے, کتنا لائل ہے, وہ اس تنخواہ میں تو لائلٹی پوری نہیں ہو سکتی جی. اس تنخواہ میں تو اس کو اس سے دگنی تنخواہ میں خریدا بھی جا سکتا ہے. اور اس کے واقع پاکستان میں بھی ہیں, انڈیا میں بھی ہیں, سب جگہوں پہ ہیں. سو اس ملک میں ایک جو ایسی لہر چل پڑی ہے اور کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے. ایک مرنے کے لیے موجزن ہے اور ایک جان بچانے کے لیے سر توڑ کوشش کر رہا ہے. دونوں کا کوئی کمپیریزن نہیں ہے, کوئی مقابلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے شیخ صاحب, پھر یہ تو سوال پھر پیدا ہوتا ہے نا کہ عام آدمی پھر اپنی حفاظت خود ہی کر لے. اب وہ اپنی حفاظت خود کیسے کرے گا, اس پہ بات کرتے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ آج پرویز مشرف صاحب کے حوالے سے خبر ہے ہمارے پاس, اس پہ بھی آپ سے بات کرنی ہے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. شیخ صاحب اس سے پہلے کہ مشرف صاحب کی بات آپ سے پوچھوں, مجھے یہ بتائیے کہ پیمرا ہمیں کہتا ہے کہ آپ نے طالبان کا جو کالعدم تنظیمیں ہیں ان کا کوئی موقف سنانا ہی نہیں ہے. طالبان ہمیں کچھ اور کہتے ہیں, فوج کی جانب سے وہ ایک الگ قسم کا موقف ہے, سیاستدان کچھ اور کہہ رہے ہیں. یہ میڈیا جائے تو جائے کیا, کرے تو کرے کیا؟ اب ہم سچ بولنے سے بھی اب کیا پیچھے ہٹ جائیں؟ فی الحال تو ہم نے یہ سوچا کہ ہم سچ ہی بولتے جائیں گے, لیکن ہمارے ساتھیوں کو اس طرح مارنا اور اس طریقے سے پھر اس کے اوپر ریئیکٹ کرنا, بعد میں ذمہ داری بھی قبول کی ہے طالبان نے. پیمرا ہمیں اجازت دے نہیں رہا, وہ کہہ رہے ہیں کیوں نہیں کر رہے؟ دیکھیں میرا خیال ہے آپ کا مشن بڑا مقدس ہے اور سچ ہی بولنا چاہیے انسان کو. سچ میں بڑی عظمت ہے. گو اس کا زمانہ نہیں ہے, جھوٹ بولنے والے ترقی کر جاتے ہیں. خانہ نمبر 2 کے لوگ خانہ نمبر 1 میں چلے جاتے ہیں حادثات کی وجہ سے. لیکن سچ کا بھی اپنا ہی مزہ ہے. اگر ضمیر زندہ ہو تو بندے کا, میری اگر ایک چھوٹی پارٹی ہے لیکن میں گردن اکڑ کے چل سکتا ہوں کہ کوئی آدمی کوئی پارٹی کسی کے ساتھ میں نہیں ہوں, میں عوامی مسلم لیگ میں گردن اٹھا کے چل سکتا ہوں انشاءاللہ کہ میں ضمیر کی آواز پہ زندہ ہوں, اور میری پارٹی ضمیر کی پارٹی ہے. اور چاہے میرے ساتھ ایک بہت بڑا جلوس نہیں ہے, لیکن جو لوگ فکر کرنے والے ہیں, اور کوئی فرق نہیں پڑتا, کوئی فرق نہیں پڑتا, انسان اگر سچ کے ساتھ مر جائے تو اسی میں عظمت ہے. وہ لوگ جو جھوٹ کے ساتھ لمبی زندگیاں اور لمبا نام کما کے گئے ہیں, آج ان کا کوئی نام لینے والا نہیں ہے. سو جس کو سچ میں مزہ آتا ہے وہ سچ ہی بولے, اور سچ ہی بولنا چاہیے. شیخ صاحب کافی عرصہ پہلے آپ نے مجھے کہا تھا کہ مشرف صاحب کے کیس میں کچھ بھی نہیں ہوگا, آپ بار بار یہ بات کرتے رہے ہیں. اب مشرف صاحب کی بیماری کے حوالے سے رپورٹس تو سامنے آ گئی ہے کہ بائیں شریان جو ہے دل کی وہ ان کی بند ہے. تو شیخ صاحب اینجیوگرافی پاکستان میں نہیں کروانی, مشرف صاحب کہہ رہے ہیں مجھے باہر بھیج دو. آپ کو لگتا ہے جسٹیفائیڈ ہے ان کا یہ مطالبہ کہ مجھے باہر بھیجیں, میں باہر سے علاج کرواؤں گا؟
पाकिस्तान के वो सदर रहे हैं। देखिए, मैं किसी का जस्टिफाइड होना या नहीं होना, देखिए हर आदमी इस मुल्क में अपनी जान बचाता है। क्या आसफ जरदारी पागल थे जो उन्होंने पागलों के डॉक्टर से सर्टिफिकेट लिया कि इसकी ज़हनी कैफियत ठीक नहीं है? क्या 5 साल इतना टका के प्रेसिडेंट ने हुकूमत की है? वो पागल ने हुकूमत की थी? नहीं सर, बहुत समझदार। ये देखें, हर एक आदमी का देखें इसमें आप ये देखें कि फैसल अरब साहब मुझे शक्ल से और अपनी जिस हौसले से वो केस सुन रहे हैं, मैं तो आपको पता टीवी देखता नहीं हूं, सिर्फ अखबार सुबह उठ के पढ़ता हूं नाश्ते से पहले। मुझे इंप्रेस किया फैसल अरब साहब ने कि वो ठंडे दिल से, वरना इतना केस अगर सुनाया जाए, इतना लंबी रजिया भट्ट का नावल अगर सुनाया जाए तो जज थक जाता है, वो कहता है बस करो, लेकिन वो सुन रहे हैं। लेकिन जिस चीज ने मुझे परेशान किया कि जो अफेक्टी लोग हुए हैं उसमें फैसल अरब साहब भी हैं जो सदर मुशर्रफ की वजह से निकाले गए बतौर जज, और अफेक्टी जो जज है वो जब उसको हेड कर रहा है उस कोर्ट को, मैं समझता हूं कि कोई दिल को ये बात नहीं लग रही। मैं कानून का माहिर नहीं हूं, इस पर ज्यादा तबसरा नहीं करना चाहता, लेकिन जब मैंने देखा कि जो उनके साथ रिकॉर्ड लगा है उसमें ये बात शामिल है कि सदर मुशर्रफ के गलत फैसले से जो लोग इफेक्ट हुए, उसमें इन कोर्ट के प्रेसिडेंट साहब जो हैं, इन कोर्ट को हेड कर रहे हैं फैसल अरब साहब, वो भी शामिल हैं। फिर मैंने महसूस किया ये तो एक ऐसी सूरत हाल है जिसमें बंदा बराह रास्त जो है वो ये केस, क्योंकि दुनिया में जाएगा और दुनिया में जब ये जाएगा तो उसमें हर एक आदमी अच्छी बातें भी करेगा और कीड़े भी निकालेगा। और जहां तक ये है कि मेडिकल का मसला है, मैं समझता हूं ये बात मैं बहुत पहले अर्ज कर चुका हूं और हुकूमत को ये बात समझ आ गई है। मुझे खुशी इस बात की है कि नवाज शरीफ साहब को देर से समझ आती है, लेकिन ये जल्दी समझ आ गई है। वरना आप देखें जहांगीर करामत ने जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की बात 25 साल पहले की थी, वो इनको अब समझ आई है। अगर ये केस भी 25 साल बाद समझ आता तो मुझे दुख होता। कौन जीता है? इतना वक्त तो किसी के पास नहीं है, सबकी उम्रें खासी हो गई हैं। उसमें मैं समझता हूं एक दरमियानी रास्ते पे बात चल निकली है, और अगर एक दरमियानी रास्ता निकलता है पाकिस्तान के लिए भी बेहतर है, मुल्क के लिए भी। नवाज शरीफ साहब को मैं अर्ज करना चाहूंगा कि सदर मुशर्रफ ना इस मुल्क और कौम का मसला है, ना पॉलिटिकल थ्रेट है। किन बेवकूफों ने आपको किस तरफ डाल दिया? देखे ना, क्या वो एक क्या यूजर पर नहीं सुप्रीम कोर्ट ने करार दिया था याह्या खान को? क्या वो शेर मजारी साहब को कोर्ट ने 6-7 जजों ने बैठ के ये सारा मसला नहीं किया था? क्या उस वक्त लोगों ने कहा कि हम उसको इसलिए ट्रायल करने जाते हैं? मैं नहीं समझता, मेरी सियासी जितनी अल्लाह ने मुझे अकल और समझ दी है, मैं समझता हूं कि ये कौम को उस जगह ले आए हैं कि जहां कौम की कोई दिलचस्पी नहीं है इस केस में, और ना ये नेशनल इश्यू है, ना ये इंटरनेशनल इश्यू है, ना ये कौमी सलामती का मसला है। नवाज शरीफ साहब खामखा अपना वक्त जाया कर रहे हैं और उनके इमेज में मासेस में देखें, मैंने आज के कल कराची में फोटो अखबार लगी हुई है कि मुजाहरे हो रहे हैं, बेशक छोटी तादाद में हो रहे हैं, लेकिन एक बात मैं आपके प्रोग्राम में कह चुका हूं, उसको दोहराना नहीं चाहता। फौज टोटली सदर मुशर्रफ के साथ खड़ी है और ये बात नवाज शरीफ साहब को समझ आ गई है, जो कि बहुत अच्छी बात है। शेख साहब, वैसे अब मुशर्रफ साहब चले जाएंगे आपके ख्याल में इलाज के लिए आने वाले चंद दिनों में? मुझे ये नहीं पता दरमियानी रास्ता अगले महीने में क्या इख्तियार होता है। जब मैंने आपको कहा मार्च तक सारे केस क्लियर हो जाएंगे और ये दरमियानी रास्ता जुडिशरी देती है, हेल्थ देती है, AFIC देती है या एक बोर्ड देता है, मुझे मालूम नहीं है, लेकिन मैं समझ रहा हूं कि बात ठीक रास्ते की तरफ जाना शुरू हो गई अगर फिर कोई रुकावट ना खड़ी हो गई। क्योंकि पिछले दिनों तो मैं श्योर था कि ये बात बिल्कुल नजदीक पहुंच गई और इसका कोई हल तलाश कर लिया जाएगा, और अभी जो ये हल है कि कूल डाउन हो और लंबा प्रोसेस हो, रिजल्ट निकलना चाहिए, बेशक लंबा प्रोसेस हो। सदर मुशर्रफ भी कहीं नहीं है, इधर ही लेटा हुआ है और हॉस्पिटल में है, और अदालत भी यही है, और नवाज शरीफ साहब भी यही है, और फौज भी यही है। इसलिए इट्स अ गुड साइन। एक और बड़ा गुड साइन है, एक और बड़ा गुड साइन है कि पाकिस्तान की इकोनॉमी जो है वो अब खड़ी हो रही है। ये स्टेटमेंट बाकायदा जो है वो छपा भी है, वॉल स्ट्रीट में भी आया है, गवर्नमेंट इसके ऊपर बड़ी खुश हो रही है। आम आदमी की इकोनॉमी कहां जा रही है, पाकिस्तान की इकोनॉमी कहां जा रही है,
یہ واقعی میں صحیح اعداد و شمار ہیں، اس پہ بات کر لیتے ہیں. شیخ صاحب آپ سے ایک بریک لے لیں چھوٹی سی، واپس آ رہے ہیں تو اس پروگرام کے حصے میں اسی پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ ہی رہیے. ناظرین پروگرام میں آپ کو واپس خوش آمدید کہتے ہیں. عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور بڑے اہم ایشوز پہ بات چیت کر رہے ہیں. شیخ صاحب یہ جو اکانومی پاکستان کی مضبوط ہونا شروع ہو گئی ہے اور اس کے ثمرات اب قوم تک پہنچیں گے، یہ شنید ہے اور یہ خبریں بین الاقوامی طور پہ بھی چھپی ہیں. سر جی بین الاقوامی خبریں بھی ایسی چھپتی ہیں، پریکٹیکل ہم پہ بیت رہا ہے. میں انفارمیشن منسٹر تھا نواز شریف صاحب کا، اور ہم لنڈن ٹور پہ گئے. میں نے بھی کافی سارے اشتہار دیے، لیکن جب میں جانے سے پہلے جو ہے ہم نے کافی پیسہ خرچ کیا برٹش میڈیا کے اشتہاروں پہ. لیکن میں مائیکل جیکسن کو بھی دعوت دے گیا تھا. جب ہم نیچے اترے، ایئرپورٹ پہ اترے اور شام کو میں نے میڈیا دیکھا، ایک سنگل کالم خبر نہیں تھی. آپ باہر کے لوگوں کو پوتر مت سمجھیں، آپ یہ نہ سمجھیں کہ وہ گنگا نہائے ہوئے ہیں. اب اس ملک میں دیکھو نا، آپ پیش کر رہے ہیں بھٹو کے اس کلر ڈیزائن میں اس فنی خرابی کے لڑکے کو، اور سارا سندھ فیسٹیول کا پیسہ لگ رہا ہے، پنجاب فیسٹیول کے پیسے تباہ ہو رہے ہیں، ملک بھوک سے نچار ہے، لوگ مر رہے ہیں، لوگ تباہ و برباد ہیں. جس ملک میں بچے بک رہے ہیں، جس ملک میں کرپشن اپنے عالمی معیار کا بھی ریکارڈ توڑ چکی ہے. اور جب میں کرپشن کہتا ہوں تو میں احترام سے اس میں ساری کرپشنیں بیچ میں شامل کرتا ہوں. اس میں آپ اشتہار دے رہے ہیں فیسٹیول کے، پتنگ بازی کے، سرکاری ڈور کے، سرکاری بلبوں کے، اور اس فنی خرابی کے لڑکے کو ہر ایک منٹ کے بعد پیش کر رہے ہیں. آپ دیکھیں یہ ٹی وی پہ کسی کنسٹرکشن کمپنی کا اشتہار ہے تو یا سندھ کے اشتہار ہیں یا پنجاب کے اشتہار ہیں. ظالموں، مر گئے ہم، مر گیا ملک. اس ملک کی کوئی شکل خراب ہو گئی ہے، اس ملک کا امیج تباہ ہو گیا. ہمیں آپ بڑھا رہے ہیں وال سٹریٹ، 109 روپے کا ڈالر ہے، آپ ہمیں وال سٹریٹ والے کیا سمجھائیں گے؟ آپ ہمیں یہی سمجھائیں گے نا کہ یہ جو ہے کراچی سٹاک ایکسچینج، یہ نوسر بازوں کا ٹولہ ہے، سارے 2 نمبر کے لوگ ہیں، منی لانڈرنگ والے. اس کا اکانومی سے کیا تعلق ہے؟ اکانومی پاکستان کی ہے. جو کل سٹیٹ بینک کا بیان کا، کیا آپ نے پروگرام کیا کہ سٹیٹ بینک کا گورنر کیوں ریزائن دے رہے ہیں؟ کیوں 3 ڈپٹی گورنر لگا رہے ہیں؟ کیوں آپ بٹ لا رہے ہیں اٹارنی جنرل؟ بتائیں کتنی فارن انویسٹمنٹ ہے؟ یہ پاکستانی انویسٹمنٹ جو ہے، یہ جو بلیک کی منی ہے، جو ٹیکس چوروں نے جمع کی ہوئی ہے، تو پہلے دوڑ گئے ہیں، جو انویسٹر تھے وہ تو سارے دوڑ گئے. ہمارے اپنے انویسٹر باہر جا رہے ہیں. شیخ صاحب سر جی پاکستان کا انویسٹر آپ دیکھیں، تنزانیہ میں آپ کو 300 انڈسٹریاں نظر آئیں گی، بنگلہ دیش میں 5,000 7,000 لوگ کام کرتے دکھائی دیں گے. یہاں دیکھیں نا، پنجاب میں 12,439 کڈنیپنگ کے کیس ہیں 1 سال میں. جیے گا کون اور مرے گا کون اور ترے گا کون اور کیا کرے گا؟ کچھ بھی نہیں ہو رہا. تو شیخ صاحب ان حالات میں ابھی جو حکومت چل رہی ہے، ابھی آپ کہہ رہے تھے کوئی نیا ماڈل بھی شاید آ سکتا ہے. طاہر القادری صاحب، عمران خان صاحب، شیخ رشید صاحب، بمقابلہ حکومتی اتحاد، یہ شنید تھی، بار بار یہ باتیں سامنے آ رہی تھیں. یہ مشن کہاں گیا؟ دیکھیں یہ مشن یہی ہے، کیا کرے گا؟ کسی کے پاس کوئی حل نہیں ہے. دیکھیں نا، کسی کے پاس کیا حل ہے؟ میں تو نواز شریف کی بھی حکومت میں کوئی دلچسپی نہیں دیکھ رہا. جو شخص 9 مہینے یا 8 مہینے سے مذاکرات کا ایک -001 بھی چیونٹی کی چال نہیں چل سکا، جو قوم کہتے ہیں اس پہ موو ہوئی ہے. یہ آپشن تو ہر وقت آپ کے پاس ہے جی، مارو اور مر جاؤ کا آپشن تو ہر وقت ہوتا ہے. مارو اور مرو، یہ آپشن تو ہر وقت ہے. آپ تو اس آپشن پہ جا رہے ہیں اور ساری قوم کو اکٹھا کیا جا رہا ہے اس آپشن پہ. بابا جن کو مارنے جا رہے ہیں وہ بھی اپنے ہیں، اور جو پاک فوج ہے وہ پاکستان کی عظمت کا نشان ہے. اور اگر خدا نہ خواستہ قوم کا ہر فرد پاک فوج کے ساتھ کھڑا ہے، اور اس کی دینی، ایمانی، قومی ذمہ داری ہے کہ پاک فوج کے ساتھ کھڑا ہو. کیونکہ پاک فوج نہیں ہوتی ہے تو پھر یہ ملک پولیس لائنوں سے تو نہیں چل سکتا. آخری بیک بون جو ہے اس ملک کی پاک فوج ہے. سو ہر آدمی نے اگر پاک فوج پھنس جاتی ہے تو ملک پھنس جاتا ہے. سو میرا خیال ہے 101 مرتبہ سوچا جائے، 101 مرتبہ سوچ کے، اور وہ لوگ بھی سوچیں جو پاکستان کے معصوم جانوں سے، معصوم لوگوں سے، معصوم معاملات سے جو ہیں وہ غریب لوگوں کی زندگیاں جا رہی ہیں. سو یہ نہیں ہے. سو ہوپفلی لیٹس سی آن منڈے کہ منڈے کو میاں صاحب کوئی بولتے ہیں. اول میرے دل کو 99.99 یقین ہے کہ وہ نہیں بولیں گے. اچھا شیخ صاحب،
मरने मारने की पॉलिसी आप बात करें, ये तो बात है तहरीक तालिबान पाकिस्तान और हुकूमत, इनके मामलात हैं। ये जो दूसरे मामलात हैं बाबा, हम भी तो इसी में शामिल है ना। अगर पाक फौज मरती है, पाक फौज को नुकसान पहुंचता है तो हमें नुकसान होता है, हमारा दिल रोता है। अगर गरीब आदमी मरते हैं, सादा लू बच्चा, एक मेरे शहर का बच्चा मर गया, 5 बहनों का अकेला भाई है, बताओ मैं किसको मुंह दिखाऊं, चेहरा नोच लूं अपना? एक जवान बच्चा जा रहा है कॉलेज और 5 बहनों का अकेला भाई, मैं उसकी दुआ करने नहीं जा रहा जी। अब मुझे पता है कि उनकी बहनें मुझसे क्या बातें करेंगी। मैं खान साहब के साथ नीचे ही दुआ कराया उसके घर, वो बार बार देखे ना, वो मुझे बुला रहे हैं, मुझे पता है कि मैं बहनों के आंसू कैसे रोकूंगा कि 5 बहनों का अकेला भाई मर गया, क्या करूंगा मैं, बताएं हम मिंबर क्या करेंगे? लोग हमें कहते हैं जी आपको वोट दिए थे गैस नहीं है, आपको वोट दिए थे बिजली नहीं है। मैं ध्यानदारी से सोच रहा हूं कि यार किस जगह हम आके फंस गए हैं। अल्लाह की दी हुई एक इज्जत है, अगर इस असेंबलियों में बेजान और बेहुदा किस्म की असेंबलियों में बैठा रहना अजमत है, ये 27-28 हजार या 70-80 हजार की तनख्वाह पे जीना ही है, तो इससे किनारा कशी करना ही अजमत है। बाकी मून ने जो बयान दिया है वो अलार्मिंग बयान है कि पाकिस्तान के हालात बहुत खराब हैं। बिल गेट, मैं यही आप दोनों का कहने वाला था ना, बिल गेट तो छोड़ो, बिल गेट की कोई कानूनी हैसियत तो नहीं है, वो बहुत बड़ा खैराती इदारे का हेड होगा। बाकी मून की पोजीशन तो एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल इदारे का हेड है, वो कह रहा है मुझे पाकिस्तान की फिक्र है। और दुनिया में जब हालात खराब होते हैं इसी तरह शुरू होते हैं खराब होने, और बिल गेट तो दूसरी तीसरी दफा ये दे रहा है। लेकिन बाकी मोर ने जो बयान दिया है उसको आप सीरियसली लें, इस मुल्क को सब मिलकर बचाएं, और अगर वाकई इस मुल्क में जीने और मरने का सवाल पैदा हो गया तो फिर पाकिस्तान के लिए जिए, इस्लाम के लिए जिए और पाक अफवाज के साथ खड़े हों, कोई हल नहीं है इसके अलावा। जी बहुत शुक्रिया शेख साहब आपका। नाज़रीन और भी बहुत सारी बातें थी हम शेख साहब से कर सकते थे, वक्त की किल्लत है, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है, लेकिन हालात अच्छे नहीं है। शेख रशीद साहब का आज को तजिया था, वो भी ये बता रहा है कि पाकिस्तान के हालात अच्छे नहीं हैं, और जिस तरह मैंने प्रोग्राम के शुरू में कहा कि अहम फैसले करने का वक्त है, अहम फैसले किए जाएं, फिर उनके ऊपर डटा जाए और फिर उन फैसलों के ऊपर अमल दरामद से कम अज़ कम कौम को तहफ़्फ़ुज़ की यकीन दहानी अब करवाई जाए। इमरान खान को इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।